السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین، اما بعد، فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون. محترم ناظرین کرام، آج اس پروگرام میں ہم آپ کے سامنے جس موضوع پر کچھ گفتگو کرنا چاہتے ہیں وہ ہے قیامت کی نشانیاں. ناظرین، قیامت کی نشانیوں کو دو کیٹیگری میں یا دو حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے. ایک ہے قیامت کی بڑی نشانیاں جو بالکل عین قیامت کے پہلے وقوع پذیر ہوں گی، جیسے دجال کا نکلنا، جیسے زمین کے اندر سے ایک چوپائے کا نکلنا جو لوگوں سے ان کی زبان میں بات کرے گا، جیسے عیسیٰ علیہ السلام کا دنیا میں نازل ہونا. یہ تمام بڑی بڑی نشانیاں ہیں، ان پر ہم گفتگو نہیں کریں گے. قیامت کی وہ چھوٹی چھوٹی نشانیاں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے وقوع پذیر ہو رہی ہیں اور دھیرے دھیرے پھیلتی جا رہی ہیں، ہوتی چلی جا رہی ہیں، سامنے آتی چلی جا رہی ہیں، ہم ان چھوٹی چھوٹی نشانیوں پر گفتگو کریں گے. اس سے پہلے کہ ہم آپ کے سامنے قیامت کی نشانیوں پر گفتگو کریں، ناظرین، ایک بنیادی بات یہ یاد رکھیں کہ قیامت کب آئے گی اس کا ایگزیکٹ علم، اس کی ایگزیکٹ نالج صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. قیامت کی نشانیاں ضرور قرآن و سنت کے اندر بتائی گئی ہیں، لیکن قیامت کب آئے گی یہ کوئی نہیں جانتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ لقمان میں فرمایا، ان اللہ عندہ علم الساعۃ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت. پانچ چیزوں کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے. ان اللہ عندہ علم الساعہ، قیامت کب آئے گی صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. وینزل الغیث، بارش کب ہوگی، کہاں ہوگی، کتنی ہوگی، صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. ویعلم ما فی الارحام، رحم مادر کے اندر جو بچہ پل رہا ہے وہ بچہ کیا بنے گا، کیسا بنے گا، مومن ہوگا کہ کافر ہوگا، نمازی ہوگا کہ بے نمازی ہوگا، نیک ہوگا کہ بد ہوگا، یہ صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، اور انسان کے ساتھ کل کیا ہونے والا ہے یہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے. وما تدری نفس بأی ارض تموت، اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں مرے گا، کب مرے گا، کس حال میں مرے گا. موت کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو سورہ لقمان کی یہ آخری آیت یہ بتا رہی ہے کہ پانچ چیزوں میں، جس میں قیامت بھی شامل ہے، ان کا علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو. تو قیامت کا ایگزیکٹ علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے، کوئی نہیں جانتا کہ قیامت کب آئے گی. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا، یسألونک عن الساعۃ ایان مرساها، اے میرے نبی، لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی. الی ربک منتہاها، قیامت کا علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. اسی لیے مسلم شریف کی وہ حدیث آپ دیکھیے جو بہت مشہور حدیث ہے، جس میں جبریل علیہ السلام اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انسانی شکل میں آئے تھے، جس حدیث کو حدیث جبریل کہا جاتا ہے، جس میں جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آ کے لوگوں کو دین کی باتیں سکھانے کے لیے آئے تھے. اس میں جبریل علیہ السلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے بارے میں پوچھا. اللہ کے رسول نے فرمایا، مل مسئول عنہا بأعلم من السائل، مسئول کو سائل سے زیادہ علم نہیں ہے، یعنی جس سے سوال کیا جا رہا ہے، یعنی میں سائل سے، یعنی جو سوال کرنے والا ہے تم سے زیادہ میں اس بارے میں نہیں جانتا. یعنی گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مجبوری ظاہر کر دی کہ جتنا تم جانتے ہو اتنا میں جانتا ہوں، قیامت کا علم مجھے بھی نہیں ہے. تو ناظرین، قیامت کب آئے گی اس کا علم تو کسی کو نہیں ہے، لیکن قرآن و سنت میں ایک بات یہ بتائی گئی ہے کہ قیامت بالکل قریب ہے. قیامت بالکل قریب ہے. اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون، اے لوگوں، تمہارے حساب کا ٹائم تو قریب آ گیا ہے، قیامت بالکل قریب آ گئی ہے، لیکن تم غفلت میں پڑے ہوئے ہو، اعراض کر رہے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے 17ویں پارے کی آیت میں یہ واضح کر دیا کہ قیامت بالکل قریب ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ قمر کی پہلی آیت میں فرماتا ہے، اقتربت الساعۃ وانشق القمر،
قیامت قریب آ گئی، چاند دو ٹکڑے ہو گیا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب مشرکین مکہ نے آپ سے مطالبہ کیا کہ آپ چاند کو دو ٹکڑے کر دیں تو ہم آپ کے اوپر ایمان لے آئیں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کی طرف اشارہ کیا، چاند دو ٹکڑے ہو گیا، یہ نشانی دکھا دی، لیکن وہ لوگ ایمان نہیں لائے۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی یہ آیت نازل فرمائی، اقتربت الساعۃ، قیامت قریب آ گئی، وانشق القمر، چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ تو گویا کہ قیامت کے قریب ہونے کی گواہی قرآن حکیم نے دی ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد نشانیاں قیامت کی حدیثوں کے اندر بیان کی ہیں۔ آئیے ہم ایک ایک کر کے وہ نشانیاں آپ کے سامنے اپنی مختصر سی گفتگو میں آپ کے سامنے ہم بیان کرتے ہیں۔ قیامت کی سب سے پہلی نشانی جو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، وہ یہ ہے کہ آپ کی بعثت، آپ کا دنیا میں بھیجا جانا، آپ کا دنیا میں آنا، یہ بھی قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، وہ استوانا وسا تو کہا تعین، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، اے لوگو، میں اور قیامت آپ نے دونوں انگلیوں کو ایک دوسرے سے ملا کر کے فرمایا، میں اور قیامت اس طریقے سے بھیجے گئے ہیں، یعنی جس طریقے سے یہ دونوں انگلیاں ایک دوسرے سے لگی ہوئی ہیں، میں اور قیامت بھی بالکل ایک دوسرے کے قریب ہے۔ میں اس دنیا میں اللہ کا آخری رسول بن کر آیا ہوں، اب سمجھ لو کہ قیامت انتہائی قریب ہے، بالکل قریب ہے۔ تو یہ قیامت کی پہلی نشانی ہے ناظرین کرام، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں مبعوث کیا جانا، آپ کا دنیا میں تشریف لانا، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اب قیامت بالکل قریب ہے۔ قیامت کی دوسری نشانی جو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، وہ یہ ہے، آپ کا دنیا سے انتقال کر جانا، آپ کی وفات کا ہو جانا۔ بخاری کی روایت، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عوف ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں، اعدد ستن بین یدی الساعۃ، قیامت کے پہلے چھ نشانیاں ہوں گی، ان کو شمار کر لو، چھ نشانیاں گن کر کے شمار کر لو، اے میرے صحابی، اے عوف ابن مالک، قیامت کے پہلے یہ چھ نشانیاں ظاہر ہوں گی۔ موتی، میرا دنیا سے چلا جانا، مجھے موت کا جانا، میری وفات کا ہو جانا، یہ قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے۔ وفتح بیت المقدس، بیت المقدس کا فتح ہو جانا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بیت المقدس فتح ہوا تھا، یہ بھی قیامت کی ایک نشانی اللہ کے نبی نے فرمائی کہ جب بیت المقدس فتح ہو جائے، مسلمانوں کے قبضے میں آ جائے، تو سمجھ جاؤ کہ قیامت قریب ہے۔ وموتان یاخذ فیکم ککواس الغنم، اور اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ ایسی موت آئے گی، ایسی بیماری آئے گی، ایسی وبا پھیلے گی جو تم کو اتنی تیزی سے، اتنی کثرت سے ہلاک کرے گی، جیسے بکریوں کے اندر ایک بیماری ہوتی ہے، قواس جس کو کہا جاتا ہے، جس میں بکریاں ایک بڑی تعداد میں مر جایا کرتی ہیں۔ ناظرین کرام، سن 18 ہجری میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ملک شام کے ایک علاقے امواس میں ایک مرتبہ طاعون کی بیماری پھیلی تھی، اور اس میں بڑی کثرت سے لوگ مارے گئے تھے، بڑی کثرت سے لوگوں کا انتقال ہوا تھا۔ تاریخ کی روایتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ تقریباً 25,000 صحابہ کرام اس بیماری میں، طاعون کی اس بیماری میں انتقال کر گئے تھے۔ اس میں حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی بھی تھے۔ تو اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، ثم موتان یاخذ فیکم ککواس الغنم، ایسی بیماری پھیل جائے گی جس میں کثرت سے لوگ مر جائیں گے۔ ثم استفادۃ المال، اور اللہ کے پیارے نبی اس حدیث میں قیامت کی چوتھی نشانی یہ بیان فرما رہے ہیں کہ مال بہت زیادہ ہو جائے گا، اتنا زیادہ، اتنی کثرت سے مال ہو جائے گا، حتی یعتر رجل مئت دینار، 100 دینار کسی کو دیا جائے گا صدقہ کے طور پر یا تحفے کے طور پر، فیضل و ساختن، تب بھی وہ ناراض رہے گا، یعنی 100 دینار جو ایک بڑی ویلیو ہوتی ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے پہلے مال کی اس قدر کثرت ہوگی، حتی یہم رب المال من یقبل صدقته، صدقہ نکالنے والا، زکوٰۃ نکالنے والا پریشان ہوگا، اس کی زکوٰۃ، صدقہ قبول کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، مال کی اس قدر کثرت ہوگی۔ اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں، تقی الارض افلاز کبدھا، زمین کے اندر جتنے خزانے ہوں گے، زمین اپنے سارے خزانے نکال دے گی، سونا چاندی سب نکال دے گی، زمین سے خزانے نکل پڑیں گے۔ فیجی القاتیو،
چوری کرنے والا، ڈاکہ ڈالنے والا آئے گا، یہ خزانے دیکھ کر کہے گا کیا اسی کو حاصل کرنے کے لیے میں نے چوری کی، میں نے ڈاکہ ڈالا. قتل کرنے والا قاتل آئے گا، کہے گا اے اللہ میں نے اسی دولت، اسی خزانے کو حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو قتل کیا. او ثم یدعونہ، پھر وہ اس کو اسی حال میں چھوڑ کے چلے جائیں گے. اتنی کثرت ہو جائے گی مال کی، مال کی ویلو نہیں ہوگی. یہ قیامت کے پہلے اللہ کے پیارے نبی فرماتے کہ ایسا زمانہ آئے گا. اس کے بعد اللہ کے نبی فرماتے ثم فتنۃ، پھر ایک فتنہ پیدا ہوگا. لا یبقى بیت من العرب الا دخلته، کوئی گھر عرب کا ایسا نہیں ہوگا جس میں وہ فتنہ داخل نہ ہو جائے. یعنی فتنے بہت زیادہ جنم لیں گے، فتنوں کا زمانہ قیامت کے پہلے آ جائے گا. فتنے سے مراد ایسی ایسی چیزیں ہیں جو انسان کے دین کو آزمائش میں ڈالنے والی ہیں، جن سے بچ پانا انسان کے لیے انتہائی مشکل ہو جائے گا. اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں لا تقوم الساعۃ، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی یہاں تک کہ بہت سارے فتنے پیدا ہوں گے. اتنے فتنے پیدا ہوں گے یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا، صبح کو آدمی مومن ہوگا شام تک کافر ہو جائے گا، شام کو مومن ہوگا صبح تک کافر ہو جائے گا. ایمان خطرے میں پڑ جائے گا، عقیدہ خطرے میں پڑ جائے گا، توحید خطرے میں پڑ جائے گی. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں القاعد فیہا خیر من القائم والقائم خیر فیہا من الماشی والماشی فیہا خیر من السائی. جب یہ فتنے پیدا ہو جائیں گے، جو ان فتنوں سے جتنا زیادہ بچے گا اتنا زیادہ بہتر ہے. جو ان فتنوں میں بیٹھا ہوگا وہ اس سے بہتر ہوگا جو کھڑا ہے، اور جو کھڑا ہوگا وہ اس سے بہتر ہے جو چل رہا ہے، جو چل رہا ہوگا وہ اس سے بہتر ہے جو دوڑ رہا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب ایسے فتنے جنم لے لیں، جب ایسے فتنوں کا دور آ جائے فَقَسِّرُوا قِسِيَّكُمْ وَقَطِّعُوا أَوْتَارَكُمْ، تو اپنے تیر اور کمان کو توڑ دینا. وَاضْرِبُوا بِسُيُوفِكُمْ الْحِجَارَ، اور اپنی تلواروں کو پتھروں پر مار کے خراب کر دینا. کسی سے خونریزی نہ کرنا، لڑائی نہ کرنا، قتل و خون خرابہ نہ کرنا. فتنے جنم لیں گے، اور سب سے زیادہ فتنے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرق سے، مدینہ سے مشرق کی طرف، عراق ہے اور اسی طریقے سے بر صغیر کا یہ علاقہ ہے، مشرق کی طرف جو علاقے ہوں گے ان کے بارے میں اللہ کے نبی نے خاص طور سے کہا کہ یہاں سے فتنے پیدا ہوں. اللہ کے پیارے نبی نے مشرق کی طرف رک کر کے فرمایا الا ان الفتنتا ہا ہنا، ان الفتنتا ہا ہنا، مشرق ہی میں فتنے ہوں گے، مشرق ہی میں فتنے ہوں گے. من حیث یطلع الشیطان، یہیں سے شیطان کی سینگ نمودار ہوگی، شیطان نمودار ہوگا. آپ اگر اسلامی تاریخ اٹھا کے دیکھیں ناظرین کرام، بڑے بڑے فتنوں نے جنم لیا ہے اسی مشرق کی سرزمین سے، عراق کی سرزمین سے. آپ دیکھیں قدریہ کا فرقہ، معتزلہ کا فرقہ، جہمیہ کا فرقہ، یہ تمام باطل تحریکیں یہیں سے جنم لیتی ہیں، اور آج بھی مختلف باطل فرقوں کی آماجگاہ بنا ہوا ہے مشرق کا یہ علاقہ. تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے نمودار ہونے کو بھی قیامت کی بہت بڑی نشانی قرار دیا. محترم ناظرین، قیامت کی ایک نشانی جو احادیث شریفہ کے اندر بتائی گئی وہ یہ کہ قیامت کے پہلے بہت سارے جھوٹے نبی پیدا ہوں گے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، لا تقوم الساعۃ حتی یبعث دجالون کذابون قریب من ثلاثین کلہم یزعم انہ نبی اللہ. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک 30 کے قریب جھوٹے نبی پیدا نہیں ہوں گے. 30 جھوٹے نبی پیدا ہوں گے، اور ان میں سے ہر ایک یہی دعویٰ کرے گا کہ وہ اللہ کا نبی ہے. ناظرین کرام، اگر آپ سیرت کی کتابیں اٹھا کر دیکھیں، تاریخ کی کتابیں اٹھا کر دیکھیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے فوراً بعد جھوٹے نبی پیدا ہونے شروع ہو گئے تھے. تو ناظرین، قیامت کی ایک نشانی یہ بتائی گئی کہ جھوٹے نبی پیدا ہوں گے. قیامت کی ایک نشانی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی کہ ایک آگ نکلے گی جو حجاز سے نکلے گی، اور وہ اتنی بڑی آگ ہوگی کہ اس کی روشنی عراق کے اندر بصرہ نام کے شہر میں پڑے گی. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، لا تقوم الساعۃ حتی تخرج نار من ارض الحجاز، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک حجاز سے ایک آگ نکلے گی. تزیء اعناق الابل ببصرہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ آگ مقام بصرہ کے اندر اونٹوں کی گردنوں کو روشن کرے گی. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، جو 7ویں صدی ہجری کے بڑے مشہور عالم اور محدث ہیں، انہوں نے اپنی آنکھوں سے یہ آگ دیکھی تھی. یہ آگ سن 654 ہجری میں نظر آئی تھی، حجاز سے نکلی تھی اور عراق وغیرہ تک اس کو دیکھا گیا تھا، اس کی روشنی محسوس ہوئی.
تو ناظرین کرام، قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمائی ہے کہ قیامت کے پہلے مسلمانوں کی لڑائی ہوگی ترکوں کے ساتھ، مسلمانوں کی لڑائی ہوگی تاتاریوں کے ساتھ۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، لا تقوم الساعۃ حتی یقاتل المسلمون الترک، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک مسلمانوں کی لڑائی ترکوں کے ساتھ نہیں ہوگی۔ قوما وجوہہم کالمجان المطرقتی، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ یہ ایسی قوم ہوگی تاتاریوں کی، ترکیوں کی، کہ ان کے چہرے چپٹی ہوئی ڈھالوں کی طرح ہوں گے، چپٹے چپٹے چہرے ان کے ہوں گے۔ اور اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، یلبسون الشعر، یہ لوگ اونی کپڑے پہنیں گے، یہ جانور کے بال سے بنے ہوئے کپڑے پہنیں گے، ویمشون فی الشعر، اور جوتے بھی جو ان کے ہوں گے، جوتے چپل بھی وہ بالوں سے بنے ہوئے ہوں گے۔ تو ترکوں سے مسلمانوں کی جو جنگ ہوئی تھی، اسلامی تاریخ کا ایک بڑا حصہ ہے، وہ بھی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی بالکل ہر بہر پوری ہوئی، اور مسلمانوں کی جنگ تاتاریوں سے ہوئی تھی۔ اور آگے بڑھیے ناظرین کرام، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی یہ بیان فرمائی کہ قیامت کے پہلے دنیا سے علم کو اٹھا لیا جائے گا، دنیا سے علم کو اٹھا لیا جائے گا، جہالت عام ہو جائے گی۔ آپ نے فرمایا، لا تقوم الساعۃ حتی یقبض العلم، حتی یقبض العلم، علم کو اٹھا لیا جائے گا، ویرفع الجہل، جہالت کا دور دورہ ہو جائے گا۔ بخاری شریف کتاب العلم کے اندر 100 نمبر کی حدیث ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا ینتزعه من العباد، اللہ تبارک و تعالی علم دین کو اچانک سے نہیں اٹھا لے گا، ولیکن یقبض العلم بقبض العلماء، بلکہ علم کو اللہ تبارک و تعالی ایسے اٹھائے گا کہ علماء خیر، علماء دین، جو بہترین علماء ہیں، جو کتاب و سنت کے عالم ہوں گے، وہ دنیا سے ختم ہو جائیں گے۔ حتی اذا لم یبقی عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا، اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جب دنیا سے علماء ختم ہو جائیں گے، جب دنیا سے کتاب و سنت کے جاننے والے علماء ختم ہو جائیں گے، اتخذ الناس رؤوسا جهالا، لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے، جاہلوں کو اپنا پیشوا بنا لیں گے، جاہلوں کو اپنا امام بنا لیں گے، فسئلوا، جاہلوں سے لوگ سوال کریں گے، جاہلوں سے فتوے پوچھیں گے، جن کے پاس کتاب و سنت کا آتھینٹک علم نہیں ہے، جو مستند اہل علم میں شامل نہیں ہے، وہ فتویٰ دیتے پھریں گے، وہ لوگوں کے سوالوں کا جواب دیتے پھریں گے، فسئلوا فافتوا بغیر علم، وہ بغیر علم کے فتویٰ دیں گے، فضلوا وأضلوا، خود بھی گمراہ ہوں گے، دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ ناظرین کرام، آج اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث اپنے سامنے رکھیے تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے زمانے کی ہو بہو تصویر کشی کر دی ہے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ جاہلوں کو آج مفتی بھی بنایا جا رہا ہے، ان سے افتا کام بھی لیا جا رہا ہے، جو اس فن کے ماہر نہیں ہیں، جو اس مقام کے اہل نہیں ہیں، آج یہ وہ کام کر رہے ہیں۔ قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی ناظرین علم کا اٹھایا جانا ہے، اور اصل علم جو ہے وہ کتاب و سنت کا علم ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کا علم ہے، وہ توحید کا علم ہے۔ ورنہ آج دنیا میں کالجوں کی کمی نہیں ہے، آج دنیا میں یونیورسٹیز کی کمی نہیں ہے، ڈگریوں کی کمی نہیں ہے، لیکن جو اصل علم ہے، علم دین، اس کے جاننے والے نہ کے برابر ہوں گے، بلکہ ایک ایسا دور آئے گا کہ زمین پر کوئی اللہ کا نام لینے والا نہیں ہوگا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تقوم الساعۃ حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ، ایک ایسا زمانہ آئے گا روئے زمین پر قیامت کے پہلے، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کائنات کے اندر، زمین کے اندر اللہ اللہ کہنے والے لوگ موجود ہیں، اس کے پہلے قیامت نہیں آ سکتی۔ ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا۔ قیامت کی ایک نشانی نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمائی ہے ناظرین کرام، کہ قیامت کے پہلے امانت اٹھا لی جائے گی، امانت ضائع ہو جائے گی۔ کیا مطلب؟ آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اذا زیعت الامانۃ فانتظر الساعۃ، جب امانت برباد کر دی جائے، جب امانت ضائع کر دی جائے، تو تم قیامت کا انتظار کرنا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، اللہ کے نبی، وکیف اذاعتھا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، امانت کیسے برباد ہو جائے گی؟ آپ نے فرمایا، اذا اسنید الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعۃ،
جب معاملات نا اہل لوگوں کو سونپ دیے جائیں، جب عہدے کرسی حکومت اقتدار اور معاملات نا اہل جن کے پاس اس کی اہلیت نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے، ان لوگوں کو جب یہ کام سونپے جانے لگے، فانتظر الساعۃ، تو سمجھ جاؤ کہ قیامت قریب ہوگی۔ ناظرین کرام، آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حدیث کتاب العلم کے اندر بیان کی، حالانکہ حدیث میں کہیں علم کا تذکرہ نہیں ہے، لیکن امام بخاری کی فقاہت دیکھیے، ان کی دور اندیشی دیکھیے کہ امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو کتاب العلم میں لا رہے ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ یہ اس وقت یہ چیز ہو جائے گی جب دنیا سے علم کا خاتمہ ہو جائے گا، بے علمی کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے ایسا کیا جائے گا کہ لوگ امانت کو ضائع کریں گے اور ایسے لوگوں کو ذمہ داریاں سونپی جائیں گی جو اس کے اہل نہیں ہوں گے۔ قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی جو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ زنا بہت زیادہ کیا جانے لگے گا، زنا کاری بہت زیادہ ہوگی۔ آپ نے فرمایا وَيَزْهَرَ الزِّنَا، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک زنا کاری نہ کی جانے لگے گی۔ اور مسند ابو یعلا کی ایک صحیح روایت اگر آپ اپنے سامنے رکھیں تو آج حیرانی ہوتی ہے کہ کیا ایسا بھی زمانہ آئے گا، لیکن آج جس حساب سے دنیا میں بدکاری پھیل رہی ہے، اوریانیت پھیل رہی ہے، یہ حدیث آج ایسا لگ رہا ہے کہ یقین وہ زمانہ بہت قریب ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں لا تفنا ھذہ الامۃ، یہ امت اس وقت تک برباد نہیں ہوگی، یہ امت اس وقت تک ختم نہیں ہوگی، یعنی قیامت اس وقت تک ظاہر نہیں ہوگی، حتی یفترش الرجل، یہاں تک کہ آدمی ایک عورت کے ساتھ سڑک کے اوپر، پبلک پلیس کے اوپر، سب کے سامنے غلط کام کرے گا، اور اس زمانے کا جو سب سے نیک آدمی، سب سے بہترین آدمی، سب سے متقی آدمی ہوگا، وہ آدمی ایسا ہوگا جو یہ بدکاری کرنے والے، برا کام کرنے والوں سے کہے گا لو آرئی تہا ورا حاضل حائط، جو جا کے صرف اتنا کہے گا کہ کاش تم لوگ اس دیوار کے پیچھے چلے جاؤ، سب کے سامنے یہ کام نہ کرو۔ آج آپ دیکھ لیں دنیا کے بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں کھلم کھلا بدکاری ہوتی ہے، سمندر کے ایسے کنارے ہیں جہاں عریانیت اور فحاشی کا ننگا ناچ ناچا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، کیا یہ قیامت کے قریب ہونے کی نشانی ہم اپنی آنکھوں سے آج دنیا کے اندر نہیں دیکھ رہے؟ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک ایک پیشن گوئی حرف بحرف ثابت ہو رہی ہے، اور جو اس بات کی علامت ہے، اس بات کا اظہار ہے کہ قیامت بالکل قریب ہے۔ قیامت کی ایک نشانی جو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں وہ یہ بھی ہے کہ وَيَزْهَرَ الرِّبَا، سود خور بہت زیادہ ہو جائیں گے، سود کھانے والے بہت زیادہ ہو جائیں گے۔ بخاری شریف کی ایک حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ایک ایسا زمانہ آئے گا سَيَاتِي عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يُبَالِ الْمَرْءُ مِنْ أَيْنَ أَخَذَ الْمَالِ، ایک ایسا زمانہ قیامت کے پہلے آنے والا ہے کہ آدمی پرواہ نہیں کرے گا کہ وہ مال جو کما رہا ہے وہ کہاں سے کما رہا ہے، امن حلال امن حرام، کہ حلال طریقے سے کما رہا ہے یا حرام طریقے سے کما رہا ہے۔ ناظرین کرام، آج آپ حالات دیکھیں، آج کون ہے جو حلال و حرام کی پرواہ کر رہا ہے؟ انسان مال کی محبت میں اتنا گرفتار ہے، مال کمانے کے پیچھے اتنا بھاگا جا رہا ہے کہ بس مال اس کے پاس آنا چاہیے، جائز طریقے سے آئے، ناجائز طریقے سے آئے۔ کتنے اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنے والے، مومن کا دعویٰ کرنے والے ایسے ہیں جو سود کھا رہے ہیں، جو سود کی کمائی کھا رہے ہیں، جو بینکوں میں فکس ڈپازٹ کیے ہوئے ہیں، جو دنیا بھر کی حرام کمائیوں میں مصروف ہیں۔ ناظرین کرام، قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمائی کہ امت مسلمہ ناچ گانوں میں مگن ہو جائے گی۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي، میری امت کے اندر ایک ایسا زمانہ آئے گا يَشْرَبُونَ الْخَمْرَ وَيُسَمُّونَهَا بِغَيْرِ اسْمِهَا، میری امت کے لوگ شراب پئیں گے، شراب کے نام بدل دیں گے، نام بدل بدل کر شراب نوشی کی جائے گی، نشہ استعمال کیا جائے گا، منشیات کا استعمال کیا جائے گا۔ وَيَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيرَ، اور اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت کے اندر زناکاری، شرمگاہوں کو حلال کر دیا جائے گا، زناکاری کی جانے لگے گی اور ریشم کا استعمال کیا جائے گا۔ اور اسی طریقے سے آپ نے فرمایا وَيُعْزَفُ عَلَى رُؤُوسِهِمْ بِالْمَعَازِفِ، لوگوں کے سروں کے اوپر ناچ گانے کے آلات بجائے جائیں گے۔ آج ہیڈ فون اور ایئر فون کے اوپر گانے سننے والے ہمارے نوجوان بھائی، غور کریں کہیں اسی حدیث کا مصداق تو ثابت نہیں ہو رہے ہیں۔ ناظرین کرام،
قیامت کی یہ نشانی بھی آج ہو بہو ہم اپنی آنکھوں سے دنیا میں ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ آئیے ہم اللہ سے دعا کریں کہ جن برائیوں کی طرف اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا علامات قیامت کے طور پر، ان برائیوں سے ہم سب کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ یہ سلسلہ انشاءاللہ آگے چلے گا، ہم مزید گفتگو اگلے ایپیسوڈ میں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو علامات قیامت سے ہوشیار رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔